السلام علیکم ورحمت اللہ تم سبھی دیکھنے والوں کا ویلکم ہے میرے شو میں جس کا نام ہے لو سامو روک تیرے کو بتاتے مستی کرنے ہیں تو بعد آ جائے تو بڑی رام موت منا ہے تنو کتے آنے ہی کھانا ہے کوشش کرتے ہیں آمد اللہ تک پہنچنے کی آمد اللہ کی چھوٹی تک کوئی نہیں پہنچ سکتا ہے پاگل ہو گیا بات تو صحیح ہے یہ سمجھ نہیں آتی ہے یہ آمد اللہ کے دماغ میں جو آئی ہے لے جو بابے تو اپنے اور کی نہیں مٹی پلیت کرانی جائے بولا کہ نہ بولا اگر صدیق اکبر کا سر کی لیا جائے آہا اور پھر ویز عدالت عمر سے لیا جائے آہا اور حیان عثمان غنی سے لیا جائے آہا اور دلیری عرور مرتضی سے لیا جائے آہا اور زورت عبدالقادر جیلانی سے لیا جائے تینو وچ کس نے چمچا بنایا کڑچیا اور عشق اور مستی اجمیر کے ٹپے پر بیٹھے ہوئے خواجہ سے لیا جائے کیوں ماما کی عمر مان لگا ہے مرو تو جو وجود سامنے آتا ہے اسے آپ مدرسہ کہتے اتنا غلط کیسے ہو سکتا ہے بھائی آمین